أيها المؤمنون، إن من سنن الله عز وجل أن جعل لكل شيء أسبابا ونتائج وغاية ومباهج، وأمر عباده باتخاذ الأسباب للوصول إلى أسمى الغايات، معاقد العزة والانتصارات. إخوة العقيدة، التوحيد والإخلاص، فإنهما أعظم ما أمر الله به. فالتوحيد والإخلاص في العمل أعظم من أسباب النصر. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وفي الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك في سبيل الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. وثاني أسباب النصر أيها الموفقون، الإيمان والعمل الصالح. قال الله سبحانه وتعالى: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وقال: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. وثالث أسباب النصر عباد الله، نصرة دين الله. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال: ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. فمن أعظم أسباب النصر إقامة دين الله والدعوة إلى الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ونصر المستضعفين في الأرض. ورابع أسباب النصر أحبتي في الله، اجتماع الكلمة ووحدة الصف على الحق. قال الله سبحانه وتعالى: يعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. دعوت دین کا کام، دعوت الاللہ کا کام یہ ہر مسلمان پر فرض ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں فرماتے ہیں سورہ آل عمران کی 104 نمبر کی آیت میں: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے، تم میں سے ایک گروپ ایسا ہونا چاہیے، تم میں سے ایک گروپ ایسا ہونا چاہیے، یدعون الی الخیر ویأمرون بالمعروف، جو نیکی کی طرف بلائے، نیک کاموں کی طرف بلائے، نیک اچھائی کی دعوت دے، وینہون عن المنکر اور برائی سے روکے، برے کاموں سے روکے، توحید کی دعوت دے، شرک سے روکے، سنت کی دعوت دے، بدعات سے روکے، نماز کی دعوت دے، بے حیائی سے روکے، زکات کی دعوت دے، سود سے روکے، صلہ رحمی کی دعوت دے، فضول خرچی سے روکے، اتحاد و اتفاق کی دعوت دے، اختلاف سے روکے، اچھائی کی دعوت دے، برائی سے روکے، خیر کی دعوت دے، شر سے روکے، نماز کی دعوت دے، بے حیائی اور فاحشی سے روکے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے بیچ میں ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے جو نیکی کی دعوت دے اور برائی سے روکے، اور ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں: وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی وہ لوگ ہیں جو نجات پانے والے ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: وعن سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لا أن يهدي الله بك رجلا خيرا لك من أن يكون لك عمر نعم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: واللہ، اللہ کی قسم، اگر اللہ تبارک و تعالی تمہارے ذریعے کسی ایک آدمی کو بھی، ایک بندے کو بھی ہدایت دے تو وہ سکون سے زیادہ بہتر ہے. سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت ہے، اللہ فرماتے ہیں: ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم.
تو اللہ کی مدد کر اللہ تیری مدد کرے گا تیرے خدموں کو جمع دے گا غیروں کے دلوں پر تیرا رعب ڈال دے گا اب اللہ کی مدد ہم کیا کرنا بھائی اللہ حاضر ہے مالک ہے رب ہے رحمان ہے رحیم ہے رزاق ہے غنی ہے غفار ہے مجیب ہے ستار ہے احکم الحاکمین ہے ارحم الراحمین ہے قادر مطلق ہے ہم کیا مدد کر سکتے اللہ کی لیکن مدد یہ کہ تو اللہ کی توحید کو پھیلا لا الہ الا اللہ کی دعوت دے اللہ تیرے خطروں کو جمع کے غیروں کے دلوں پر روح ڈال دے گا تو لا الہ الا اللہ کی دعوت دے لوگوں کو سمجھا انسانوں جنوں پتھروں مورتیوں سورج چاند تاروں جھاڑ پہاڑ ان کی عبادت سے جہنم اللہ ہی کی عبادت سے جنت اور کامیابی تو یہ دعوت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ اے میرے بچے یا ایک روایت میں آتا انس رضی اللہ تعالیٰ اے میرے بچے تو اللہ کی حفاظت کر اللہ تیری حفاظت کرے گا ہم اللہ کی کیا حفاظت کر سکتے بھائیو بزرگو دوستو اللہ خیر الحافظین ہے بہترین حفاظت کرنے والا اللہ ہے ہم تو کمزور ہیں ہم کیا حفاظت کر سکتے اللہ کی لیکن اگر ہم اللہ کی توحید کی حفاظت کریں گے لا الہ الا اللہ کی حفاظت کریں گے اپنی سوسائٹی میں اپنے خاندان میں اپنے محلے میں اپنے شہر میں اپنے علاقے میں اپنے ملک میں اگر شرک نہیں آنے دیں گے اللہ تمہاری جان مال عزت و آبرو کی حفاظت